बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो क्लिप हमें हुंज़ा ले जाने वाला है। जी हाँ, हुंज़ा। और जीबी का ही नहीं, पूरे पाकिस्तान का सबसे मशहूर पिकनिक रिज़ॉर्ट। हालांकि ये एक डिस्ट्रिक्ट है जहाँ लोग रहते हैं, जहाँ का अपना कल्चर, जहाँ की अपनी एक्टिविटीज़ हैं, लेकिन मेरा ख़्याल है जीबी का सबसे पुराना और सबसे ज़्यादा विजिटेड इलाका भी है और पूरे पाकिस्तान में अपनी एक शनाख्त रखता है। आज के इस वीडियो क्लिप में हम इसी हुंज़ा में घूमने फिरने जा रहे हैं और हम सर्दियों का हमने इंतखाब किया है। आपको कुछ इस वीडियो से अंदाज़ा हो जाएगा कि हुंज़ा इतना मशहूर क्यों है। हालांकि इस वक्त कोई ख़ास ऐसे सीन या मनाजिर देखने के नहीं मिलेंगे, लेकिन फिर भी एक लोगों का रश है कि ख़त्म ना होने वाला है। सर्दियां हैं, फरवरी है और सर्दी का उरूज है इस वक्त। इसके बावजूद हुंज़ा में टूरिस्ट की एक बड़ी तादाद मौजूद है और हमने जिस जगह का इंतखाब किया है आज, ये दुईकर कहलाता है। ये हुंज़ा का सबसे ऊंचा पॉइंट है जहाँ से आप न सिर्फ हुंज़ा को देख सकते हैं बल्कि अपने सामने नगर का भी एक तायराना जायज़ा ले सकते हैं। तो हुंज़ा इतना मशहूर क्यों है, ये मैं अपने तौर पर बताने की कोशिश करूँगा। हर एक का अपना पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, तो इसमें इख्तलाफ भी कर सकते हैं आप मेरी राय से, लेकिन ओवरऑल एक कंसेप्ट ये है। जीबी में ख़ास तौर पर यह महसूस किया जाता है कि हुंज़ा में देखने को कुछ नहीं है, बस एडवर्टाइजिंग है, इसलिए लोग बहुत अट्रैक्ट होके आते हैं, मायूस होके जाते हैं, वगैरह वगैरह। ऐसी बदखाही फैलाई जाती है जिसकी मैं नफ़ी करता हूँ। तो मुझे क्या ऐसा लगा कि मैं ये सारी चीज़ें आपसे शेयर करता हूँ, तो उसकी वजह है जीबी समेत पूरी दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई है। उसकी सन्नाई का कौन इनकार कर सकता है। उससे बड़ा क्रिएटर, उससे खूबसूरत चीज़ें बनाने वाला कौन हो सकता है। तो हुंज़ा भी अल्लाह ने ही बनाया है और अल्लाह के इस ज़मीन के टुकड़े को हुंज़ा के लोगों ने क्या खूब संवारा है, संभाला है और इसको चार चांद लगा दिए हैं। तो इसीलिए यहाँ कुदरत के मनाजिर भी, आपको कुदरती मनाजिर भी नज़र आएंगे और यहाँ के इंसान की मेहनत भी नज़र आएगी। इंसान चाहे तो कैसी मुश्किल चीज़ों को संवार के कैसे खूबसूरत बना सकता है, कैसे प्रेजेंट कर सकता है, ये सारे मनाजिर आप देख सकते हैं। हमारे सफ़र का आगाज़ अली आबाद से हुआ। अली आबाद हुंज़ा का सदर मकाम है समझो, जहाँ मेन हुंज़ा का बाज़ार है। वहाँ से हम पहुँचे हैं इधर। इस वक्त जिस मोड़ पर हैं, ये करीमाबाद तक जाने वाला मोड़ है। यहाँ से हम ऊपर एक चढ़ाई की तरफ चढ़ पड़े हैं और हमें अंदाज़ा नहीं था कि ये चढ़ाई कितनी है और आसान है या मुश्किल। बहरहाल नाम सुना था, इलाके का नाम दुईकर, और यहाँ की वजह शोहरत एक हैंगिंग स्टाइल का रिसॉर्ट है, होटल ईगल नेस्ट के नाम से। और टूरिस्ट की एक बड़ी तादाद बस सिर्फ नीचे के केज तक आके चली जाती है। यहाँ तक कोई आता है। हालांकि ऊपर भी इंतजामात हैं, मैं आपको दिखाऊंगा। एक तो अक्सर टूरिस्ट का मसला ही ये है कि जहाँ तक बस या वैगन जाती है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे आने वालों को ट्रांसपोर्टर हजरात बस अपनी आसानी के हिसाब से घुमा फिरा के ले जाते हैं। वो तफसील नहीं बताते हैं या छुपाते हैं, लेकिन जिनको पहले से पता है वो फिर आते हैं। दूसरा, जो एडवेंचरस टाइप के लोग हैं वो इधर आते हैं, क्योंकि यहाँ का रास्ता पक्का होने के बावजूद बड़ा डेंजरस है। इसकी जो मुश्किलात हैं वो मैं वापसी पे आपको चंद झलकियों की सूरत में दिखाऊंगा कि कितना मोहतात होकर जाना है ऊपर। एक तो रोड तंग है, फिर मोड़ बहुत ज़्यादा है, चढ़ाई है, और एक वक्त में गालिबन एक गाड़ी गुज़र सकती है, इस तरह का है। तो यहाँ पहुँचने के बाद फिर हुंज़ा भी पूरी तरह आपको नज़र आ जाता है। फिर आपको पता चल जाएगा कि
اصل ہنزا کیا ہے. تو میں اوپر جا کے آپ کو بتاؤں گا. نام پہلے یاد کروا لیتا ہوں آپ کو. جہاں سے ہم چل پڑے تھے ہنزا کا صدر مقام علی آباد ہے، اور اوپر والے روڈ سے آپ جائیں گے. 2 روڈ ہیں، ایک تو شاہراہ قراقرم ہے نیچے سے، دوسرا اوپر لوکل روڈ ہے. ہم لوکل روڈ سے جا رہے ہیں. وہاں پہنچیں گے تو پھر ایک علی آباد کے اینڈ پہ ایک نالا آتا ہے. اس نالے کے پار پھر حیدرآباد ہے. کافی آگے جا کر ایک اور نالا آتا ہے، وہ کراس کرو گے تو پھر ہم پہنچ جاتے ہیں کریم آباد. کریم آباد کا پرانا نام غالباً بلتت ہے، اگر میں غلط نہیں ہوتا. پھر ایک اور نالا آتا ہے، وہ کراس کریں گے تو پھر التت ہے. تو یہ 4 بڑے بڑے گاؤں ہیں جو ایک ساتھ سمجھو موجود ہیں، جن کو چھوٹے چھوٹے نالے الگ کرتے ہیں. اور ہم جس جگہ اب پہنچے ہیں یہاں سے بس خالصتاً دوئیکر یا اوپر ایگل نیسٹ کی طرف جانے والا راستہ شروع ہو چکا ہے. راستے میں گاؤں ہیں، درخت ہیں، سب کچھ ہے، تو وہ بھی آپ دیکھتے جائیں گے. ابھی تو خیر درخت ہرے بھرے نہیں ہیں، اس لیے اتنے اٹریکٹیو بھی نہیں لگتے ہیں، لیکن جب آپ گرمیوں میں آئیں گے تو آپ کو یہ سارے مناظر بڑے خوبصورت لگیں گے. تو میں بات کر رہا تھا ہنزا والوں نے کیا سنوارا، کیا اس کی قدر کی اپنے علاقے کی. تو سب سے بڑی بات جو آپ کو نظر آئے گی وہ یہ ہے کہ زمین کا 1 انچ کا ٹکڑا بھی فارغ نہیں ہے. درخت لگے ہوئے، پھلدار درخت بھی، غیر پھلدار بھی، یعنی جس درخت کی جس نقطے پر اچھی نشو نما ہو سکتی تھی اس کو چھان پھٹک کر سلیکٹ کر کے وہ درخت ادھر اگایا گیا ہے. اور اس طرح اس سے خوبصورتی بھی بڑی، ماحول بھی خوبصورت ہو گیا. اور سمجھو کہ آکسیجن کی پروڈکشن، کاربن ڈائی آکسائڈ کی ایبزارپشن، یہ تو اپنی جگہ ہے ہی. لوگوں کی ضروریات بھی پوری ہو گئی. یہاں فوڈ پروسیسنگ، اسپیشلی فروٹ پروسیسنگ کے بھی انتظامات ہیں، اور لکڑی کے ایک سے بڑھ کر ایک کاریگر یہاں موجود ہیں. تو درخت لگانے کی پہلی وجہ یہ ہے، اس کے فائدے یہ. دوسرا، یہاں پر آپ کو زمین بہت زیادہ پلین نہیں ہے، تو کھیتی باڑی کی یا ایگریکلچر لینڈ بہت کم ہے. تو انہوں نے حل یہ نکالا کہ چھوٹے چھوٹے گول پتھروں سے ایسی دیواریں بنائی ہیں کہ سمجھو دیکھنے والے کو لگے گا یہ تو حماقت ہے کہ آپ نے تقریباً 10 فٹ یا 50 فٹ اونچی دیوار بنائی ہے. اوپر ایک کیاری سے بھی چھوٹا کھیت بن گیا ہے. لیکن ان کی یہ محنت ہے، صبر ہے. انہوں نے ایسے پکی مضبوط دیواریں بنائی جو گول پتھروں سے ممکن ہی نہیں تھی. ان کے لیے ان کی زمین قابل استعمال بھی ہو گئی، ماحول بھی صاف کلیئر ہو گیا، اور فصل بھی حاصل ہوئی. تو اور کیا چاہیے؟ یہ ان کی محنت ہے. اس کے علاوہ کمیونٹی کا سسٹم بہت اسٹرانگ ہے ہنزا کا. ہر شعبے کے ماہرین کمیونٹی کو سنبھالتے ہیں. یہاں میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ دیکھنے میں آپ کو گاؤں لگتا ہے، لیکن کسی بھی جدید شہر کی تمام سہولیات یہاں آپ کو دستیاب ہے. جس لیول کا ریزورٹ چاہیے، جس لیول کا آپ کو ہوٹل چاہیے، ریسٹورنٹ چاہیے، گیسٹ ہاؤس چاہیے، آپ کو بہت ریزنیبل ریٹس پر دستیاب ہے. اچھا، اس کے علاوہ یہاں کے لوگوں کی اور بہت ساری خوبیاں ہیں. پہلی خوبی شائستہ، پورے جی بی کے شائستہ ترین لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. دوسری خوبی صاف ستھرے، اپ ٹو ڈیٹ. آپ بازار پہنچیں گے تو آپ کو نہیں لگے گا کہ ہم کسی گاؤں میں پہنچے ہیں. ویل ڈریسڈ، نیٹ اینڈ کلین لوگ آپ کو ملیں گے. تیسری محنت. ویل ڈریسڈ ٹائی کا مطلب نہیں ہے کہ میں بابو بن گیا ہوں، نہیں. وہی ٹائی والا آدمی تھوڑی دیر آپ کسی کھیت میں جا کے دیکھیں گے تو وہاں اس نے ایک ٹوکرا اٹھایا ہے، پیٹھ پہ مٹی، پتھر، گھارا جو بھی ہے وہ ڈھو رہا ہے اور اپنی محنت کرتا ہے. ٹائم مینجمنٹ زبردست. یہاں کے ہنرمندوں میں لکڑی کے کاریگر اور پتھروں کے کاریگر، دیواریں بنانے والے ماہرین اور دیگر ہر کام میں جو بھی ہے وہ ایکسپرٹ ہے. اسی لیے تو میں ہنزا والوں کو
یا ہنزا کو پاکستان کا جاپان کہتا ہوں۔ جتنے محنتی جاپانی ہیں دنیا کے لیول پر، اس سے کہیں زیادہ محنتی ہنزا کے لوگ ہیں جی بی لیول پر۔ اب آپ سوچیں گے یہ بڑی تعریفوں کے پل بن رہا ہے، یہ حقائق ہیں، کوئی بھی یہاں آ کر گھوم کے یہ محسوس کر سکتا ہے۔ ٹورسٹس کا سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ KKH سے آتے ہیں، وہیں پر چند ہوٹلوں میں رات گزار کے یا دن گزار کے کچھ لمحے گزار کے واپس چلے جاتے ہیں۔ یہ ٹورزم نہیں ہے، اس کے لیے تھوڑا سا آپ کو ٹائم نکالنا پڑتا ہے، یہاں ریسٹ کر کے گھومیں پھریں، جہاں پرمیشن ہو وہاں۔ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کی عزت تب ہوگی کسی بھی جگہ جب آپ دوسرے کو رسپیکٹ دیں گے۔ اگر آپ الٹی سیدھی حرکتیں کر کے کہیں کہ مجھے بھی رسپیکٹ دی جائے تو یہ ممکن نہیں ہے۔ تو ہنزا کے لوگ، میں کہہ رہا تھا، منی جاپان لگا مجھے تو، اس لیے کہ جیسے پہلے کہا، نہ زمین کا کوئی ٹکڑا بیکار پڑا ہے، نہ کوئی شخص بغیر کام کے خالی نظر آتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ ہوں گے کچھ نہ کچھ ہوں گے، لیکن مجھے تو کوئی ایسا نظر نہیں آیا۔ اس زمین کے ایک ایک انچ کو انہوں نے سنوارا ہے، فائدہ اٹھایا ہے، اور ہوٹل اور ریزارٹس اور گیسٹ ہاؤسز بہت زیادہ ہیں، کیونکہ ہنزا میں ٹورزم میرا خیال ہے پاکستان بننے سے پہلے بھی ہے، پہلے سے ہے، بہت زیادہ۔ یہ تو 9/11 کی مہربانی ہے کہ ہمارے یہاں فارن جو ٹورسٹ کا فلو کم ہو گیا، ورنہ کسی زمانے میں، یا بلکہ 2001 سے پہلے، ہنزا میں گرمیوں میں آپ کو ٹورسٹ کے علاوہ، یعنی فارنرز، انگریزوں کے علاوہ کوئی نظر نہیں آتا تھا یہاں۔ لوکل ٹورزم اس وقت بہت کم تھی، ابھی لوکل ٹورسٹ بڑھ گئے ہیں۔ تو یہ بہت سارے لوگوں کو اس اکیلے واقعے نے ہنزا دیکھنے سے محروم کر دیا، ایک نسل کو، کئی نسلوں کو۔ تو حالات اچھے ہوں تو لوگ خوشحال ہوتے ہیں خود بخود، اس لیے کہ ٹورزم بڑھتا ہے، ٹورزم بڑھے گا تو کتنے لوگوں کا روزگار اس سے وابستہ ہے۔ لیکن جی بی کی ٹورزم کا ایک اور ایشو بھی ہے، یہ ہے کہ سیزنل، سردیاں بہت مشکل، ہارش، اور انتظامات ٹورزم کے لیے نہ ہونے کے برابر، اس لیے بہت کم ہو جاتا ہے سردیوں میں یہ کاروبار۔ لیکن آج کل پھر بڑھنے لگا ہے، کیونکہ اب لوگوں نے انتظامات کرنا شروع کیے، اور اسی سیزنل ایکٹیویٹی کی وجہ سے ٹورزم تھوڑا یہاں مہنگا بھی ہے، خاص طور پر ٹرانسپورٹیشن، کیونکہ جو بھی ٹرانسپورٹر حضرات ہیں یا ہوٹل یا گیسٹ ہاؤسز کے مالکان ہیں، وہ 6 مہینے کے دوران سال بھر کا بزنس کرنا چاہتے ہیں، یہ ان کی مجبوری بھی ہے، اسی لیے ڈبل کیے بغیر تو یہ ممکن نہیں ہے۔ تو اب اس کا حل یہ ہے کہ ونٹر ٹورزم کو پروموٹ کیا جائے۔ تو ونٹر ٹورزم پروموٹ تب ہوگی جب انفراسٹرکچر ہوگا، اور ہنزا میں یہ انفراسٹرکچر ہے، ونٹر ٹورزم کے انتظامات بہترین ہیں۔ اور گرمیوں میں اتنا رش بڑھ جاتا ہے کہ جب یہاں اتنا انتظام ہے، دیکھیں نا کہ اسٹیٹسٹیکل وہ ہے، انالائزس ہوتا رہتا ہے کہ کتنے ٹورسٹ اس وقت ہنزا میں موجود ہیں۔ کیپیسٹی جتنی ہے اتنی پوری ہو جائے تو فوراً ادھر پیغام بھیجا جاتا ہے گلگت کہ مزید ٹورسٹ کو نہ بھیجا جائے، اور ادھر سے ٹورسٹ جب تک ادھر سے واپس لوگ نہ جائیں تو وہاں سے ٹورسٹ کو ہنزا میں انٹری نہیں دی جاتی ہے۔ اس طرح مینیج کیا جاتا ہے۔ تو گرمیوں میں تو اوور کراؤڈنگ ہو جاتی ہے، اور سردیوں میں تھوڑا ایشو ہے۔ ہم اب اس جگہ پہنچ گئے ہیں جہاں کے لیے ہم نکلے تھے، دوئیکر۔ یہ ہنزا کے بالکل ہائیسٹ پوائنٹ پر موجود ہے، گاؤں کا نام دوئیکر ہے، اور یہاں پر میں نے جیسے کہا تھا کہ ایک مشہور ہوٹل ہے ایگل نیسٹ، وہاں سے آغاز ہوا، اب تو کئی ہوٹل کھلے ہیں بڑے بڑے۔ یہاں بیٹھ کے آپ دیکھیں تو یہ ہمارے سامنے اس وقت جو نظر آ رہا ہے منظر، وہ ہنزا کا ہے۔ علی آباد، پھر حیدرآباد، پھر کریم آباد، اور تھوڑا ادھر ہمارے ہم جہاں کھڑے ہیں اس کے نیچے بالکل یہ التت ہے، اور دریا کے اس طرف نگر ہے۔
इस वक्त हम दोईकर का ही एक पोर्शन आपको दिखा रहे हैं, और इससे वापस जब हम देखेंगे नीचे की तरफ, लेफ्ट की तरफ हम बढ़ रहे हैं ना, ये आप देख लें, ये सबसे नीचे इस तरफ ये अलतित है, उसके सामने करीमाबाद, फिर आगे हैदराबाद, उससे आगे अली आबाद। एक दफ़ा फिर देखें, ये हुंज़ा हमारे बिल्कुल सामने है और इसकी तफसील में बता चुका हूँ पहले ही। तो हुंज़ा जो यहाँ से जिस तरह नज़र आता है, किसी और पॉइंट से हुंज़ा इतना वाज़ेह तौर पर और डिटेल्ड व्यू आप ले ही नहीं सकते। और जो दरिया है, दरिया हुंज़ा, उसके लेफ़्ट साइड पर नगर की सार्स वैली है। नगर का सबसे आखिरी हिस्सा शायार है, फिर अस्कुरदास है, और इस तरफ एक्सट्रीम लेफ़्ट पर सुमायर है। अब ये हमारे सामने ये नगर है, जो पहाड़ नज़र आते हैं वो बड़ी नगर या सेंट्रल नगर उस वैली के अंदर मौजूद है, जो यहाँ से पूरा नज़र नहीं आता है। ये दोईकर का वैली गाँव है, और ये हुंज़ा से नज़र नहीं आता ना। आप यहाँ गांव में उतरेंगे तो हुंज़ा नज़र आएगा। इस वक्त हम हाईएस्ट जो पॉइंट है उसमें बैठे हुए हैं, इसलिए अब हम वापस हो रहे हैं। ये दोईकर का गांव है, और यहाँ आपको मैं एक क्लोज़ व्यू दिखाऊंगा, जो छोटी छोटी टेरेस नुमा फील्ड्स कैसे बनाई जाती हैं दीवारें चुन के। तो ये आपको मनाजिर नज़र आएंगे, कितनी मेहनत है लोगों की, और कितना सलीका है कि कहाँ दरख्त लगाएं, कहाँ ना लगाएं, ताकि फसल भी उगानी है। और कोई आदमी फारिग नहीं था, हर आदमी मसरूफ़। अभी ज़मींदारी का आगाज़ होने वाला है, अभी शुरू हुआ नहीं है, लेकिन हमें खेतों में लोग नज़र आए, साफ़ सुथरे खेत, छोटे छोटे। ये देखें ज़रा, इन दीवारों पर नज़र रखें। तो दीवारें बनाने के कारीगर भी बहुत ज़्यादा हैं, माहिर कारीगर हैं, और लकड़ी के काम के भी हैं, और लकड़ी का काम ख़वातीन भी करती हैं, और उनके लिए अलग से एक ट्रेनिंग का वो इलाका मुकर्रर है जहाँ इनको तरबियत दी जाती है, और वहाँ बैठ के ये काम सीखती हैं, अपने लिए अर्निंग्स भी करती हैं, और माशरे के अंदर एक फ़ाल रोल भी प्ले करती हैं, ख़वातीन भी मर्द भी। तो ये इलाका है। अब ज़रा देखें उतराई कितनी है, थोड़ी थोड़ी झलकियाँ दिखा रहा हूँ, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ तक पहुँचना इतना आसान नहीं है। बेहतर ये है कि अगर आप अपनी गाड़ी लेकर आए हैं तो कोई लोकल ड्राइवर हायर करें, बहुत अच्छे एक्सपर्ट ड्राइवर हैं तो कोई इशू नहीं है। तो इस दोईकर तक पहुँचने के रास्ते में भी जा बजा गेस्ट हाउसेस, होटल्स और रेस्टोरेंट्स मौजूद हैं। तो मेरे हिसाब से हुंज़ा में होटलिंग कोई बड़ा इशू नहीं है, यहाँ बड़े आराम से आपकी रेंज के मुताबिक दस्तयाब हो सकता है। तो आप इसकी टेंशन लिए बगैर आ जाएं तो बेहतर है। लेकिन आजकल तो एक और फैसिलिटी ये भी है कि आप ऑनलाइन बुकिंग करवा सकते हैं अपने रिज़ॉर्ट, अपने होटल की, जो बआसानी दस्तयाब है। तो ये था जी हमारे हुंज़ा का टूर का हाल। और अभी हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से नीचे उतर के हम शाहराह कराक्रम पर थोड़ा सा सफ़र करेंगे, फिर अली आबाद के बाज़ार से होते हुए हम आगे जाएंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और अपना बहुत सारा ख्याल रखिए।